दोस्तों, ये थंबनेल देखें। एक चुटकी नमक, एक चुटकी नमक पर एक आयत है कुरान की, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। आपके घर से गुर्बत का खात्मा कर देगा एक अमल। एक सबूत के साथ मैं आपको बताता हूं, एक अमल आपको बताता हूं, लेकिन याद रखिए कि ये अमल करने के लिए वीडियो पूरी देखोगे तो अमल की इजाजत है। आप यकीन करें कि आपके घर की हर प्रॉब्लम ये अमल करने से, वजीफा तो अपनी जगह है, ठीक है, मानता हूं, लेकिन साइंसी तौर पर भी मैं आपको बताता हूं कि आपने पिरामिड सुने होंगे, मिस्र के अहराम मिस्र, ये पिक्चर आपको नजर आ रही हैं। ये पिरामिड क्या है? जो हमारे ये माहौल है, इसमें कुछ ताकतें फिर रही हैं, कुछ एनर्जीज हैं, कुछ कुछ बैड एनर्जीज हैं, कुछ अच्छी एनर्जी हैं, कुछ गलत एनर्जी हैं। ये पिरामिड अहराम मिस्र हजारों साल पहले के बने हुए हैं और अक्ल हैरान है कि ये किस तरह बनाए गए होंगे। इनका एक जाविया है, इसमें बैड एनर्जी दाखिल नहीं होती है, ताकि कोई बकरी कोई जानवर अंदर जाके मर जाए ना, तो मैं कहता हूँ 1000 साल पड़ा रहे खराब नहीं होगा। अल्लाह की शान है। इसी तरह आप ये 64 डिग्री या 65 डिग्री हिसाब किताब है, अगर आप चाहें तो गूगल से चेक कर सकते हैं। आप अपना कमरा भी इस तरह का बनवा सकते हैं, लेकिन आजकल के मिस्त्रियों की बस की बात नहीं है। इसके अंदर बैठ के आप इबादत करो, वज़ाइफ करो, हर चीज कबूल। अब ये मैं कहना नहीं चाहता कि ये पिरामिड जो आपको नजर आ रहे हैं इस तरह का आप कमरा बनवा लो। समझाना चाहता हूं कि बैड एनर्जीज और गुड एनर्जीज जो इस वक्त फिर रही हैं, जिससे हमारी बदकिस्मती भी होती है, बीमारियां भी आती हैं और हमारी खुशियां और गमियां भी इससे मंसूब होती हैं। इसी तरह नमक का एक अमल है। काफ़ी सोशल मीडिया पर इस तरह की पोस्टें आती रहती हैं और साइंसी पोस्टें भी आती रहती हैं कि जिस घर में, देखें आप मिसाल, जिस घर में, जिस कमरे में आप रहायश रखते हैं, सोते हैं, जागते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, जो बेडरूम होता है ज़्यादातर, तो उसमें कई साइंसी तौर पर बताया गया है कि अगर आप इतना सा नमक, पीसा हुआ नमक नहीं, जो मतलब है अभी पीसे बगैर पीसे जो पत्थर होता है नमक का, सुर्ख नमक होता है, अगर आप इसको एक जगह रख दें, कोई किसी जगह रख दें, किसी ऊंची थोड़ी सी जगह पर रख दें, आपके कमरे में बैड एनर्जीज दाखिल होना, एक दिन कुछ दिन गुजरेंगे, आपके कमरे में बैड एनर्जी जो कि दुनिया में है, साइंसी तौर पर साबित है, नहीं दाखिल होंगी। इसके बाद आप देखोगे कि आपको, आपका जो मन है, आपके मन किसे कहते हैं, अंदर को, खुश रहना शुरू हो जाएगा। वो आहिस्ता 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 आप देखोगे कि आपके काम सीधे हो रहे हैं, कुदरतन गैबी हाथ से। ये हकीकत है, ये वजीफे से हट कर मैं आपको बता रहा हूं। अब उसी हिसाब किताब से देखें, कुरान एक शिफा है, कुरान एक राह है, एक रास्ता है जिस पर चलकर बंदा भलाई की तरफ, कामयाबी की तरफ जाता है। कुरान आपके नामा अमाल को भरने, नेकियों से भरने के लिए एक खजाना है। कुरान अल्लाह की एक नेमत है और इसकी आयत है वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। रिज़्क़ के लिए ये आयत जो नजर आ रही है आपको, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, रिज़्क़ के लिए अगर कोई पढ़ता है उसकी तकदीर बदल जाती है। और अगर मैं वो नमक सॉलिड के जो अमल है, इस पर आपको ये पहले मैं बता चुका हूं, काफी साल पहले ये मैं वजीफा बताया था। इस पर अगर मैं आपको एक अमल बताऊं कि आपकी तकदीर बदल जाए। देखिए, नमक तो बगैर वजीफे के बंदा रख लेना कमरे में। अगर आप एक पत्थर नमा जो बगैर पिसे हुए नमक होता है, आप हर बंदा जो सुन रहा है वो कर ले, आप खुद देखोगे। और इसका एक और अमल भी है कि एक तो नमक की खिट्टी रख लो, और एक इस तरह होता है कि ये मिसाल, ये गिलास है ना, ये देखें खुले मुंह वाला है, यानी बोतल की तरह इस तरह ऊपर से तंग नहीं है। इस तरह की एक कांच की बोतल लें बड़े, जिसका मुंह खुला हो, उसमें 75% थोड़ा सा, यानी इतना सा पाव के हिसाब से खाली रख के बोतल, पानी रख के ना, उसमें 4 चम्मच पिसा हुआ नमक डाल के कमरे में रख दो। मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, ये वजीफे से हट के बात है। अब आप एक हफ्ते बाद, यानी 8 दिन बाद, उस पानी को आप बदलें, दोबारा 4 चम्मच नमक, उबला हुआ पानी आपने लेना है, उसमें डालना है, एक कमरे के कोने में रख दें। जितनी बैड एनर्जीज हैं वहां जाएंगी,
آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے پریشانیاں ختم, کاروبار میں دل نہیں لگتا دل لگے گا. آپ کے اندر ایک ایسی ہمت پیدا ہوگی کہ اگر آپ نوکری بھی ڈھونڈ رہے ہو ایسے انٹرویو آپ دے پاؤ گے کہ آپ کو نوکری مل جائے گی. اگر آپ کو خاتون ہے پارلر ڈالا ہوا ہے, آپ کے اندر ایک ایسی انرجی پیدا ہوگی کہ مڑ کے آپ کے پارلر پہ رش نہیں ختم ہوگا. آپ ایک خاتون ہو, کسی فیکٹری میں ملازم ہو, آپ کپڑے سیتی ہو, یا آپ ایک دکاندار ہو, آپ ایک مرد ہو, یعنی زندگی کے کامیابیاں اگر چاہتے ہو نا, نمک والا عمل آزما کر دیکھیے گا, انشاءاللہ آپ کی زندگی میں ایک عجیب غریب طریقے سے بہتری آئے گی. آزمانا شرط ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں وظیفہ بتاتا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا, آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے گی, کیونکہ دیکھیں عمل تو یہ ہے ہی ہے, لیکن اس میں ایک عمل وظیفے کا عنصر میں شامل کروا کے نا آپ کو اس کی طاقت میں 100 گنا اضافہ کروا دوں گا. تو ویڈیو کو لائک کر دیں, ویڈیو اگر چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کریں, ویڈیو شیئر کر لیں, اور ایک کمنٹ کیا کریں اور بتایا کریں آپ کہاں سے ہیں. دوستو, جس بندے کو رزق چاہیے ہوتا ہے نا جی, اس کو چاہیے کہ اپنی دکان پر یا جہاں بھی وہ اس کا ٹھیا ہے کاروبار ہے, واللہ خیر الرازقین سامنے کر کے لکھ کے لگوائے. اب اگر سوچو کہ پانی پر دم کرو, اس پانی پر جو آپ کمرے میں رکھنا چاہتے ہو. میں نے بتایا تھا نا نمک میں پانی لے کر 75% کھلے منہ والی کانچ کی بوتل لے کر شیشے کی, اس میں آپ یہ یعنی پوری نہیں بھرنی, تھوڑی سی خالی 75% آپ بھریں, 25% خالی رکھیں. اس میں آپ نے پانی جو ڈالنا ہے اس میں آپ نے 100 مرتبہ ایک تسبیح واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین پڑھ کے اس میں 4 چمچ نمک ڈال دیں اور کمرے میں رکھ دیں. ہر 8 دن بعد بدل دیں. یعنی مثال ہفتے کو رکھا نا, یا جمعے کو رکھا جمعے کو بدل دیں, اتوار کو رکھا اتوار کو بدل دیں, ہفتے کو رکھا اگلے ہفتے بدل دیں. اور پانی یاد رکھیے گا کہ اس میں آپ نے 100 بار واللہ خیر الرازقین پڑھا ہوگا, پڑھ کے رکھنا ہے. اور اس کو پھر کسی ناپاک جگہ نالی وغیرہ کسی جگہ نہیں پھینکنا, اس کو صرف اور صرف مٹی اونچی جگہ پر, پہاڑی ڈلوان یا قبرستان, کسی ایسی جگہ جہاں پاؤں نہ پڑتے ہوں, یا آپ کے گھر میں پودے وغیرہ لگے ہیں اس میں ڈالنا ہے. یا بلکہ پودوں میں نہ ڈالیے گا, خراب ہو جائیں گے کیونکہ اس میں نمک ہوگا. یہ چیز آپ, اور ہاں اگر آپ وہ نمک تھوڑا سا کھٹی پیسا ہوا نہیں, ایک کالے کپڑے میں لے کر دم کر کے 100 بار واللہ خیر الرازقین گھر میں کسی کو بھی بتائے بغیر کسی پوشیدہ جگہ پر اسے لٹکا دیں, آپ دیکھو گے کہ گھر میں جتنی بیڈ انرجیز ہیں, جنات, نظر بد, پریشانیاں, لگا کے دیکھو, آپ خود آزماؤ اس بات کو, گھر میں جتنی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. جو رکاوٹیں ہیں آپ کے کاروبار میں یا امتحانات میں کامیابی میں یا انٹرویو میں کامیابی میں, کئی لوگوں کی کئی خواہشات ہوتی ہیں, ذاتی گھر, نوکری, یہ وہ, ہر باہر جانا, ابراڈ دوسرے ملک جا کے کاروبار کرنا, تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ خیر کرے گا. آپ یہ عمل کریں گے, آپ کے اندر بھی ایک انرجی پیدا ہوگی اور ایک شوق پیدا ہوگا. جب بندہ پر امید ہوتا ہے نا, ہر کام میں کامیاب ہوتا ہے. اور یہ جو نمک والا عمل ہے نا جی, اگر آپ بوتل میں رکھ کے پانی 4 چمچ اس میں نمک ڈالنا چاہتے ہیں تب بھی کر لیں, اور اگر لٹکانا چاہتے ہیں تب بھی 100 بار. ایک لینی کھٹی ہے. اور جو شروع میں نے بات کی تھی نا کہ اپنے کمرے میں اتنا سا ایک کھٹی بڑی نمک کی جو پسا ہوا نہیں ہوتا رکھ لیں, یہ تو آپ کر کے دیکھیں. جب آپ کریں گے کچھ دن آپ نے دیکھنا ہے, کچھ ہفتے کچھ مہینے, یہ نہ ہو آپ دیکھیں رکھیں آپ کہیں گے کچھ نہیں ہوا جی, یہ نہیں ہے. اس کو آپ پراپر رکھ لیں, پھر آپ دیکھیے گا کہ کمال ہو جانا ہے. یعنی جو آپ کی دیکھیں خواہشیں کیسے پوری ہوتی ہیں, بندے کے اندر امید پیدا ہوتی ہے. ایک بندہ ہوتا ہے یار نہیں ہوتا, ٹوٹ جاتا ہے, تو پھر تو ہونا بھی ہو تو نہیں ہوتا, تو بندے کے اندر ایک نہیں ہوگا ہم کر کے رہیں گے, اور پھر وہ ہو جاتا ہے. یعنی جو حاجت ہے اللہ تعالیٰ آپ کی پوری کرے گا, اور تقدیر ایسے بدلے گی کہ آپ نے کبھی سوچا نہ ہوگا. انشاءاللہ دیکھ لیجئے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.